السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. محترم حاضرین، جن حالات سے ہم دوچار ہیں وہ کسی بھی مسلمان سے یا کسی بھی انسان سے یہ بات مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے کہ مسلمان عالمی طور پر یا ملکی طور پر بہت سارے مسائل میں مبتلا ہے. مختلف قسم کی آزمائشیں ہیں، مختلف قسم کی الجھنیں ہیں، ہر چہار جانب سے مسلمانوں کو دبانے کی سازش رچی جا رہی ہے اور باطل طاقتیں اس کے اوپر باقاعدہ کام کر رہی ہیں. مگر اللہ رب العالمین سے امید ہے کہ جتنی بھی کوششیں ہوں گی سب کے سب ناکام ہوں گی، سب کے سب برباد ہوں گی. اللہ رب العالمین اپنی ساری کوششوں کو بیکار کر دے اور ان کے عزائم اور ان کی سازشوں کو رد کر دے اور ان کی طاقتوں کو کمزور بنا دے. ساری جو سازشیں رچی جا رہی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ناکامی عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. دین اسلام ہمارا مذہب ہے اور یہ اسلام اس دن سے ہے جس دن سے زمین و آسمان، جب سے اس دنیا میں انسانوں اور جنوں کے ذریعے سے بسایا گیا اس وقت سے اسلام ہے. مذہبی اسلام کو کوئی مٹا نہیں سکتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ کہیں کسی سماج میں، کہیں کسی خطے اور علاقے میں مسلمان کمزور ہو جائے یا مسلمانوں کو مار دیا جائے یا ان کو مختلف آزمائشوں مبتلا کیا جائے، ایسا ممکن ہے اور ایسا ہو رہا ہے. مگر یہ کہ اسلام ختم ہو جائے اور مسلمان زمین سے ختم کر دیے جائیں، ایسا ناممکن ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے کہ اللہ رب العالمین کی یہ طاقت ہے، اللہ رب العالمین کا یہ دین ہے، اللہ رب العالمین اس کو تمام ادیان باطلہ پر غالب کرے گا اور سارا دین خستہ ہو جائے گا، کمزور ہو جائے گا. ترقی اور عزت اللہ رب العالمین نے دین میں رکھی ہے، اسلام کے سائے میں رکھی ہے، اسلام کو قبول کرنے میں رکھی ہے. اور وہ لوگ جو اسلام کو قبول نہیں کیے ہیں یا اسلام سے ناواقف ہیں، ایسے لوگ ذلیل اور بدنام ہیں اور ایسے لوگ دنیا و آخرت میں بھی ناکام ہوں گے. یہ جو حالات پیدا ہوتے ہیں اور مختلف طریقے سے مسلمانوں کو پریشان کرنے اور ان کو تکلیف دینے، مارنے اور پیٹنے کی جو واردات اور واقعات درپیش ہوتے ہیں یا آ رہے ہیں، اس کے اسباب کیا ہیں؟ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس کی اصل وجہ کیا ہے؟ اور پھر اس سے نجات پانے کا حل کیا ہے؟ انہیں دو چیزوں کو آج کے اس درس میں بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی. کیونکہ ہمارا موضوع ہی تھا موجودہ حالات یا حالات حاضرہ اور ہماری ذمہ داریاں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا، جس آیت کریمہ کے ذریعے سے میں نے اپنی تقریر کا آغاز کیا ہے، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کہ زمین اور سمندر، خشکی اور سمندر دونوں میں فساد برپا ہو گیا، دونوں میں بگاڑ پیدا ہو گیا. زمین میں فتنہ ہے، فساد ہے، بگاڑ ہے، اور تری میں، سمندر میں لہریں ہیں، طوفان ہیں، اور کشتیاں ڈوب جاتی ہیں، انسان ڈوب جاتا ہے، یا پانی باہر آ جاتا ہے اور پھر سیلاب آ جاتا ہے. یہ جو بھی شکلیں اور جو بھی تکلیفیں، جو بھی مصیبتیں انسان جھیل رہا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے بما کسبت ایدی الناس،
ये लोगों के करतूत का नतीजा है, ये लोगों के ठीक करने का अंजाम है। लियुज़ीक़हुम बअ्ज़ अल्लज़ी अमिलू, ये उनके किए हुए का अंजाम है ताकि ये लोग चख ले जो कुछ वो दुनिया में बुराई करते हैं। लअल्लहुम यरजिऊन, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको अज़ाब में क्यों मुब्तला करता है, अल्लाह रब्बुल को क्यों तकलीफ में डालता है, आजमाइश में क्यों मुब्तला करता है, अज़ाब से दोचार क्यों करता है। लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि ये लोग पलट आए, सीधे सीधे रास्ते पर आ जाए, मासियत और खुराफात को छोड़ करके अल्लाह के दीन को इख्तियार कर ले। ये अल्लाह की मंशा है, ये अल्लाह की चाहत है। ये अज़ाब क्यों आता है, मुसलमान आजमाइश में क्यों है, मुसलमानों को क्यों मारा जाता है, ताकि इनको देख करके इनकी मजलूमियत को और इनकी बेबसी को, इनकी परेशानी को, इनकी मुसीबत को देख करके दूसरे मुसलमान सुधर जाए, दूसरे इंसान सबक हासिल कर ले कि ये लोग जो इस अजाब के रुकमा बन रहे हैं, इस अजाब से दो चार हो रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हम पर अजाब आ जाए, हमको ना पकड़ लिया जाए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आजमाना चाहता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन मुसीबत में डाल करके लोगों को सुधारना चाहता है। इसलिए कभी भी मुसीबतों से, चैलेंजों से, परेशानियों से, तकलीफों से घबराना नहीं चाहिए, डट कर अपने दुश्मन का मुकाबला करना चाहिए। यह आफतें आएंगी, यह आंधियां चलेंगी, ये मुसीबतें आएंगी, इन सारी आजमाइशों से देख करके, झेल करके हमें अपने ईमान को और अपने अकीदे को मजबूत बनाने की जरूरत है, हौसला रखने की जरूरत है। नाउम्मीद हो जाना, हिम्मत हार लेना, पस हिम्मती का शिकार हो जाना, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फैसले और अल्लाह रब्बुल आलमीन के इरादे और अल्लाह रब्बुल आलमीन की वसीयत को ना समझने की बुनियाद पर अल्लाह ताला से नाराज हो जाना, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फैसले से नाराज हो जाना, अल्लाह रब्बुल आलमीन के बताए हुए, अल्लाह रब्बुल आलमीन के कानून से बगावत कर लेना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी करना, या अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से नाउम्मीद हो जाना, ये हमारे ईमान की बदतरीन कमजोरी है। मोमिन कभी नाराज नहीं होता है अल्लाह रब्बुल आलमीन के फैसले से, कभी वो नाराज नहीं होता है, बल्कि जैसी मुसीबतें आती है मोमिन इन मुसीबतों से निखरता है। यही तो फर्क है, मोमिन और मुनाफिक में ही फर्क है। अल्लाह तबारक व तआला तकलीफ में डालता है, मुसीबत में डालता है, क्यों? ये आजमाने के लिए, इस मुसीबत में ये बंदा कौन सा रास्ता अख्तियार करता है। तो आजमाइशों से, तकलीफों से, मुसीबतों से, बीमारियों से मोमिन निखरता है, मगर जिसका ईमान कमजोर होता है, जो मुनाफिक होता है, वो इन मुसीबतों से बिखर जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के फैसले, अल्लाह रब्बुल आलमीन के इरादे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अम्र से इंसान नाराज हो जाए, ये ईमान की इंतहाई कमजोरी की निशानी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये कानून है कि अल्लाह तबारक व तआला इंसान को, मुजरिम इंसानों को दुनिया में सजा देता है। जो गुनहगार है, जो कोताकार है, जो मुजरिम है, जो हद से तजावज करने वाले हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको अजाब देता है। या कभी अच्छे लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन तड़पाता है, मुसीबत में डालता है, उसको निखारने के लिए, उसके दर्जात को बुलंद करने के लिए। मुजरिम होता है, गुनहगार होता है, अल्लाह तआला अजाब देता है ताकि इसके जरिए से उसके गुनाह माफ हो जाए। तो क्या है हमारे लिए अच्छी चीज नहीं कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के अजाब में दाखिल हो जाए? अजाब तो नहीं मांगना चाहिए, मुसीबत तो नहीं मांगना चाहिए, परेशानी नहीं मांगना चाहिए, लेकिन आ जाए तो उसका मुकाबला करना चाहिए और सब्र करना चाहिए। क्या ये हमारे लिए बेहतर नहीं कि हम आजमाइश में दाखिल किए जाए और हमारे गुनाह माफ कर दिए जाए? क्या ये बेहतर नहीं हमारे लिए कि हम बीमार हो जाए, परेशानी में दाखिल हो जाए, मुसीबत में पड़ जाए, अल्लाह ताला इसके जरिए से आखरत के दर्जात बुलंद कर दे? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि एक इंसान, एक मोमिन बराबर आजमाइश में रहता है, तकलीफ में रहता है, बीमारी में रहता है, मगर अगर कयामत में उठाया जाएगा तो उसकी सारी मुसीबतें उसके गुनाहों का कफारा बन जाएगी और उसके जिस पर और उसके नामे आमाल में कोई एक भी गुनाह नहीं रहेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَوْ مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا
کان ذلک فی الکتاب مسطورا، کہ اللہ رب العالمین بستی کو، قریے کو، قوموں کو ہلاک کرتا ہے، برباد کرتا ہے، عذاب سے دوچار کرتا ہے اور دردناک عذاب دیتا ہے، کان ذلک فی الکتاب مسطورا، یہ اللہ رب العالمین کا فیصلہ جو لکھا ہوا ہے، اللہ رب العالمین نے اپنے لوح محفوظ کے اندر یہ فیصلہ لکھ دیا ہے. اب یہ انجام ہو رہا ہے، مصیبتیں آ رہی ہیں، تکلیفیں آ رہی ہیں، ہمیں ان سب چیزوں پر، آزمائشوں پر صبر کرنا اور اللہ رب العالمین کے فیصلے کو تسلیم کرنا اور پھر ان سے بچنے کے وسائل اور اسباب اختیار کرنا، اس مصیبت کے ذرائع کیا ہیں، ان سے بچنے کا انداز کیا ہے، طریقہ کیا ہے، ان سب چیزوں کو سیکھ کر اپنی عملی زندگی میں نافذ کریں، انشاءاللہ رضی یہ پریشانیاں، یہ تکلیفیں ہمارے گناہوں کا کفارہ بنے گی. کیونکہ جو بھی دنیا میں ہوتا ہے، جو کچھ بھی دنیا میں ہوتا ہے، یہ اللہ رب العالمین کرتا ہے. اللہ رب العالمین تو ہو، اللہ رب پورے کائنات کو انجام دے رہا ہے، پورے کائنات کا اقتدار اور اختیار تصرف اللہ رب العالمین کے قبضے قدرت میں، اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں. وہ جیسے چاہتا ہے انسان کو ترقی دیتا ہے، وہ جیسے چاہتا ہے انسان کو ذلیل کرتا ہے، وہ جیسے چاہتا ہے انسان کو طاقت دیتا ہے، وہ جیسے چاہتا ہے انسان کو قوموں کو عروج دیتا ہے، وہ جیسے چاہتا ہے لوگوں کو آزمائشوں میں ڈالتا ہے، مصیبتوں میں ڈالتا ہے. تو انسان کو کبھی بھی اور مسلمان کو کبھی بھی ہمت نہیں ہارنا چاہیے اور ان سب حالات سے اپنے ایمان کو، اپنے عقیدے کو اور اپنے دین کو محفوظ رکھنے اور اپنے عقیدے کی حفاظت کرنے کی کوشش کرنا چاہیے کہ انسان اس دنیا میں رہے تو ایمان اور اسلام کی ساتھ رہے، اور اس کا خاتمہ ہو تو ایمان کا، ایمان اور اسلام پر ہو. تلک الایام نداول بین الناس، کہ جو حالات تبدیل کھاتے ہیں، یہ حالات بدلتے ہیں، کبھی مسلمان ترقی پر ہوتے ہیں، کبھی مسلمان پستی پر ہوتے ہیں، کبھی مسلمان عروج پر ہوتے ہیں، کبھی مسلمان زوال پذیر ہوتے ہیں، کبھی مسلمان نیکو نام ہوتے ہیں، کبھی مسلمان بدنام ہوتے ہیں. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ تلک الایام نداولها بین الناس، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ حالات پیدا کر رہا ہے، یہ اللہ رب العالمین کی مشیت ہے، یہ اللہ رب العالمین کا قانون ہے، یہ اللہ رب العالمین کا دستور ہے، یہ اللہ کا نظام ہے، اللہ جسے چاہے جیسے رکھے، اس میں انسان کا کوئی اختیار نہیں. تو کبھی ہم امید نہ ہو، کبھی ہمت نہ ہارے، کیونکہ طاقت، سب سے بڑی طاقت اللہ رب العالمین کی ہے. ظالم کتنا بڑا طاقتور ہو مگر وہ کمزور ہے، ظالم کتنا بڑا پاورفل ہو وہ کمزور ہے، دنیا کا ظالم کتنا بڑا کیوں نہ ہو، اس کے پاس وسائل ہو، اس کے پاس ہتھیار ہو، اس کے پاس سیاسی بصیرت ہو، مگر وہ کمزور ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ مخلوق. سب سے بڑی طاقت اللہ رب العالمین کی، کیا اللہ رب العالمین نے حضرت آدم اور حوا کو بغیر ماں باپ کے نہیں بنایا؟ کیا اللہ رب العالمین اپنی قوت سے اور اپنی طاقت سے اس زمین و آسمان کو نہیں بنایا؟ کیا اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تہتی آگ سے محفوظ نہیں کیا؟ کیا اللہ رب العالمین نے فرعون، جو دنیا کا سب سے بڑا ظالم تھا، اس کے شر سے بنی اسرائیل کو اور حضرت موسیٰ کو نہیں بچایا؟ حضرت موسیٰ نکل گئے، سمندر سے نجات پا گئے اور فرعون اسی میں ڈوب گیا، کیا اللہ نے برباد نہیں کیا؟ کیا حضرت موسیٰ کو اللہ نے نجات نہیں دی؟ کیا حضرت یونس علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے مچھلی کے پیٹ میں زندگی نہیں بخشی؟ کیا حضرت اسماعیل علیہ السلام کو زندگی نہیں عطا کی جبکہ ان کے والد ان کو لٹا کر کے چھری سے ذبح کر رہے تھے؟ یہ طاقت اللہ کی ہے، کبھی بھی اللہ رب العالمین کی ذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے، ہمت رکھنا چاہیے، حوصلہ رکھنا چاہیے، ایمان رکھنا چاہیے اور یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ جو لوگ بھی اسلام اور مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی کوشش کرتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوں، وہ کبھی بھی کامیاب نہیں سکتے، اس لیے کہ یہ امت محمدیہ، یہ امت مسلمہ قیامت تک رہنے والی ہے. لا تزال طائفة من امتی منصورین الحق، میری امت کا ایک طبقہ امت محمدیہ جو طائفہ منصورہ ہے، جو جماعت حق کا ہے،
جو نجات یافتہ جماعت ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ہے، قیامت تک رہنے والی ہے. اور پیارے نبی اس امت کے روشن مستقبل روشن کی نمائندگی کی بشارت دے رہے ہیں کہ ایک وقت آئے گا، ایک وقت آئے گا قیامت کے قریب، ایک وقت آئے گا کہ ہر ہر گھر میں اسلام داخل ہوگا. لا يخفى على ظاهر الارض بيت مدن ولا وبر الا ادخله الله كلمه الاسلام بعز عزيز وذل ذليل. کہ اللہ رب العالمین اس اسلام کو، اس دین کو زمین پر غالب کر کے رکھے گا، اور ہر ہر گھر میں، چاہے وہ شہر کا گھر ہو، چاہے وہ دیہات کا گھر ہو، چاہے وہ بلڈنگ ہو، چاہے وہ جھوپڑ پٹی ہو، ہر ہر گھر میں اللہ رب العالمین اسلام کو داخل کرے گا، سب مسلمان ہو جائیں گے. ہم نا امید کیوں ہو رہے ہیں؟ اب ان حالات سے اپنے دل کو چھوٹا کیوں کر رہے ہیں؟ ہم ان حالات اور ان مسائل، ان مشکلات سے گھبراتے کیوں ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دین کو غالب کرے گا، اور جو لوگ اس دین اور اسلام کو مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں اور مسلمانوں کو سب حیثیت سے مٹانے کی پلاننگ کر رہے ہیں، وہ ذلیل ہوں گے، وہ ناکام ہوں گے. ولو کرہ المجرمون هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی اور رسول بنا کر کے بھیجا، اور آپ کو نبوت دی، اور پھر دین اسلام کی دین اسلام کو نعمت بنا کر کے پیش کیا، اور اس نعمت کے ذریعے سے، اس دین کے ذریعے سے اللہ رب العالمین تمام ادیان پر غالب کرے گا. لیظهره علی الدین کل، اللہ تبارک و تعالیٰ اس دین کو تمام دین پر غالب کرے گا. ولو کرہ المشرکون، اگر تو یہ بات قافلوں پر گرا گزرے، ناپسندیدہ لگے، برا لگے، خراب لگے، مگر ان کو خراب لگے لگنے دو، مگر اللہ کا قانون ہے کہ اس دین اسلام کو غالب کرے گا. اور آج بھی دین اسلام کمزور نہیں ہے، ہم مسلمان کمزور ہیں، ہم مسلمان شکست کھائے ہوئے ہیں، مگر اسلام کبھی شکست نہیں کھایا، اسلام کبھی مغلوب نہیں ہوا، اسلام ہمیشہ غالب رہا ہے اور ہمیشہ غالب رہے گا. اپنے دلائل کے اعتبار سے تعداد کی کوئی حیثیت نہیں ہے کہ میجورٹی جس کی ہو وہی حق پر ہے، غیر مسلم زیادہ ہے، میجورٹی میں ہے، اکثریت میں ہے تو اچھے ہو گئے، وہ حق پر ہو گئے، قطعا نہیں. اسلام اپنے دلائل کی بنیاد پر، اپنے بیسک تعلیمات کی بنیاد پر، اپنے عقیدے اور اپنے عوامل کی بنیاد پر، یہ تمام ادیان پر غالب ہے. اسلام کی جو خصوصیات ہیں دیگر مذاہب نہیں ہیں، اسلام کی جو تعلیمات ہیں دیگر مذاہب نہیں ہیں، اسلام غالب ہے. سب کی آنکھوں میں کانٹا چبھ رہا ہے، اسلام غالب ہے. یہ کوشش آج سے نہیں ہو رہی ہے، ہر ہر زمانے میں ہر نبی کی امت نے، ہر نبی کی قوم نے اپنے نبی کے خلاف پروپیگنڈا کیا، مسلمانوں کو تڑپایا، عذاب میں ڈالا، اسلام سے پھیرنے کی ہر ممکن تدبیر اختیار کی، مگر جگہ جگہ ٹھوکر کھاتے رہے، بدنام ہوتے گئے، کبھی ان کو کہیں کامیابی نہیں ملی ہے. حضرت نوح علیہ السلام آئے، 950 سال سمجھایا، نہیں مانی قوم، اللہ نے غرق کر دیا، قوم عاد کو ہلاک کیا، قوم ثمود کو برباد کیا، موسیٰ علیہ السلام جس سماج میں نبی بنا کر کے بھیجے گئے تھے، فرعون اور آل فرعون کو اللہ رب العالمین نے ان کے شر اور ان کے تکبر اور غرور کی بنیاد پر ان کو کچل دیا، برباد کر دیا، دریا میں ڈوب دیا. اللہ رب العالمین کی یہ طاقت ہے، اللہ رب العالمین اپنے دین کو غالب کرے گا، گر سے یہ بات کافروں پر گرا گزرے، تکلیف کا باعث ہو، مگر اسلام ہمیشہ غالب رہا ہے اور غالب رہے گا. کمزور مسلمان رہیں گے، کمزور ہم اور آپ رہیں گے، مگر اللہ کا دین کبھی کمزور نہیں ہو سکتا ہے. اس چیز کو اپنے دل و دماغ میں بٹھا لینے کی ضرورت ہے، اس چیز کو سمجھ لینے کی ضرورت ہے. عام طور پر مسلمان جذباتی ہوتے ہیں، حالات ناگفتگو ہیں، مسلمان مصائب میں ہیں، مشکلات میں ہیں، دل چھوٹا کر لیتے ہیں، اب کیا ہوگا، مسلمان اسلام کہاں جائے گا، اسلام کا کیا ہوگا، ہمارا دین کا کیا ہوگا، کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے دین اور ایمان کی حفاظت کیجیے، دین پر جم جائیے، استقامت اختیار کیجیے، اللہ رب العالمین کی توحید پر اٹل رہیے، دنیا کی کوئی طاقت آپ کو بگاڑ نہیں سکتی ہے. اور اگر ہم کمزور ہیں تو ہمیں اپنی کمزوری پر نظر رکھنی چاہیے. کامیاب وہی ہوتا ہے جو اپنی غلطی کو سمجھتا ہے، کامیاب وہی شخص ہے جو اپنی بیماری کو سمجھ کر کے اس کا مناسب علاج کرتا ہے. تو ہم اسباب پر غور کریں کہ آج یہ صورتحال جو پیدا ہو رہی ہے،
مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے، گاجر اور مولی کی طرح کاٹا جا رہا ہے، ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے اسباب کیا ہے؟ اس کے اسباب میں سے آپ غور کریں تو ایک چیز یہ ہے کہ ایمان عقیدے میں ملاوٹ ہے. ایمان وہ نہیں، عقیدہ وہ نہیں جو اللہ رب العالمین نے نازل فرمایا ہے. عقیدہ درست نہیں ہے، اللہ کے دین پر جب نہیں رہیں گے تو کیا پھٹکار نہیں نازل ہوگی؟ کیا اللہ کی مار نہیں پڑے گی؟ کیا اللہ کی لعنت نہیں برسے گی؟ ہمارے عقیدے میں ملاوٹ ہے، شرک کی ملاوٹ ہے، بدعات کی ملاوٹ ہے. اسی ملک ہندوستان میں ایک وقت وہ تھا کہ 950 سال تک مسلمانوں نے حکومت کی تھی، مگر ہوا کیا؟ اتنی طویل مدت تک مسلمانوں نے حکومت کی اور پھر مسلمانوں کا راج چھوٹ گیا، مسلمانوں کی حکومت ختم ہو گئی. ایسا کیسے ہوا؟ جب مسلمان 950 سال تک اس ملک میں رہے اور حقیقت میں مسلمان مسلمان بن کر رہتے تو اس روئے زمین پر سب سے پاورفل اور سب سے مضبوط میجورٹی اور اکثریت کے اعتبار سے مسلمانوں کی سب سے زیادہ تعداد اس ملک ہندوستان میں رہتی، مگر کام کچھ نہیں ہوا. بدعات پھیلائے، خرافات پھیلائے، مالوں کو حرام جگہوں پر خرچ کیا، دین کا کوئی کام نہیں کیا، صرف خواہشات نفسانی کی پیروی کی. اب دنیا میں ہندوستان میں صرف تاریخی چیزیں بنانے لگے، کوئی مزار بنا رہا ہے، کسی کی بیوی مر گئی تو اس کے نام پر روضہ بن گیا، کسی کی ماں مر گئی تو اس کے نام پہ روضہ بن گیا، کوئی بادشاہ مر گیا تو اس کا ایک روضہ بن گیا، اس کی ایک مزار بن گئی. یہی سب ملک ہندوستان میں ہوا ہے. تاریخی چیزیں بنی تو کہیں تاج محل بنایا کسی نے، تو کہیں کسی اور کے بنائے لال قلعہ بنایا. یہی سب یہاں کے ہندوستان کے راجاؤں نے، مسلم حکمرانوں نے یہی سب کچھ کیا. دین اور دعوت کا کام کہاں کیا؟ جب اللہ رب العالمین کی دین پر نہیں رہیں گے، اللہ کے قانون سے بغاوت کریں گے، اللہ کی نافرمانی کریں گے، اللہ کے دین سے سمجھوتا کریں گے، اس عقیدے اس توحید کو نہیں مانیں گے تو پھر اس کا نتیجہ ہی نکلے گا کہ انسان کو مارا جائے. جو ظالم ہے، جو صحیح عقیدے پر نہیں ہے، اللہ کا عذاب ایسے لوگوں پر آئے گا. تو یہ سب سے بڑا سبب یہ تھا کہ دین کو اختیار نہیں کیا، جس کے نتیجے میں اللہ رب العالمین نے یہ جو حکومت تھی، یہ راج پاٹ تھا، جو تخت تاج تھا، اللہ تعالیٰ نے چھین لیا. جب دین نہیں رہے گا، جب ان کے ہاں ایمان نہیں رہے گا تو اللہ تعالیٰ کیوں ان کو حکومت دے گا؟ ایمان کی کمزوری، اللہ رب العالمین کے قانون سے بغاوت، معصیت، نافرمانی، دین اور دعوت کا کام نہ کرنا، اللہ کے دین کو نہ پھیلانا، نمازوں کی پابندی نہ کرنا، زمین فساد مچانا، اللہ رب العالمین کے بھیجے ہوئے رسول کی شریعت اور سنت کی مخالفت کرنا، یہ سب اسباب تھے جس کے نتیجے سے ہم سے حکومت چھین لی گئی اور پھر یہ حکومت انگریزوں نے اس کو لوٹ لیا. ہم سے انگریزوں نے اس پر قبضہ کر لیا، چھین لیا. اور پھر ایک وقت بدلتا رہا اور تاریخی دور گزرتے گئے اور پھر مسلمانوں نے اور پھر سب لوگوں نے مل کر کے انگریزوں سے اس حکومت کو چھیننے کی کوشش کی اور ایک طویل مدت تک جنگ چھڑ رہی، جس کو ہم جنگ آزادی کہتے ہیں. 250 سال تک مسلمان اور غیر مسلم مل کر کے لڑتے رہے اور پھر اس ظالم انگریز کو اس ہندوستان سے مار بھگایا. اور پھر اس کے بعد سے یہ حکومت غیروں کے ہاتھ میں چلی گئی اور پھر غیروں کے ہاتھ میں کیا گئی، اور آج تک اس جنگ آزادی کے بعد یہاں مسلمانوں کے ساتھ جو مدارب ڈھائے گئے وہ ہمارے سامنے ہے، اس کی تفصیلات بتانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ فرقہ واریت، مخالفت، دنگا، فساد، موب لنچنگ اور ہجومی تشدد، مدارس کو نشانہ بنانا، مساجد کو ٹارگٹ کرنا، علماء کو نشانہ بنانا، اور پھر جو مذہبی رہنما ہے اور جو مسلمان کے قائد ہیں ایسے لوگوں کو نشانہ بنانا، مدارس کا جائزہ لینا اور مدارس کو بند کرنے کی کوشش کرنا، اقتصادی بحران، معاشی نظام، اس وقت ہندوستان کس تاریخی بدترین دور سے گزر رہا ہے ہم اور آپ اس کو جانتے ہیں، اس کی طرف زیادہ وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر ہمارے لیے اب کیا کرنا ہے؟ کیا ہمت ہار لینا ہے؟ نا امید ہو جانا ہے؟ نہیں، حوصلہ رکھنا ہے، اپنے اندر چینج لانا ہے، اپنی ذمہ داری کو پکڑنا ہے، اپنی ذمہ
ذمہ داری کو سمجھنا ہے کہ ہم اس ملک ہندوستان میں, ہم ہندوستان کے باسی ہیں, ہندوستان یہ ہمارا ملک ہے, اس ملک میں ہم نے اپنی جانوں کی قربانی دی ہے اور ظالم انگریز لڑ کر کے اس ہندوستان کو آزاد کرنے کی قربانی ہم نے دی ہے, اس ملک کو ہم نے بچایا ہے, ہم نے اس کو سنوارا ہے, یہ ملک ہمارا ہے, اس کو آباد کرنے کی ضرورت ہے. یہاں سے بھاگنے کی, یہاں سے نکلنے کی, یا کہیں دوسرے جگہ آباد ہونے کی, یا کچھ کرنے کی, یا غلط سوچنے کی پتہ ضرورت نہیں ہے. یہاں رہ کر کے اس ہندوستان کا باسی بن کر کے اپنا ایک اچھا شہری بن کر کے ایک اچھا مسلمان بن جائے اور اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے والے بن جائے. آج جو مخالفت ہو رہی ہے ان ساری مخالفتوں کا خاتمہ ہو جائے گا. سب سے پہلے ہماری اور آپ کی اس جو ذمہ داری بنتی ہے وہ یہ کہ ہم اپنے عقیدے اور ایمان کی اصلاح کر لیں, ہم اپنے عقیدے کو سمجھیں کہ ہمارا صحیح عقیدہ کیا ہے, ہمارا دین کیا ہے, ہمارا اسلام کیا ہے, ہمارا ایمان کیسا ہونا چاہیے, ہمارا دین کیسا ہونا چاہیے, ہماری تخلیق کا مقصد کیا ہے, ہم دنیا میں کیوں آئے ہیں. ہم اس چیز کو سمجھ جائیں تو اگر ہم نے توحید کو سمجھ لیا سمجھ لیے کہ یہ صرف ہندوستان ہی نہیں پوری دنیا ہمارا ہے, پوری دنیا میں حکومت ہماری ہوگی. صرف اس بنیاد پر کہ اگر ہماری توحید مضبوط ہو جائے, ہمارا ایمان مضبوط ہو جائے, ہمارے ایمان میں توحید میں ذرہ برابر گلاوٹ نہ ہو, نہ شرک ہو, نہ خرافات ہو, نہ بدعات ہو, نہ رسم و رواج ہو, ہم اس خالص دین کے ماننے والے بن جائیں تو پھر اللہ رب کی رحمت نظر آئے گی. ہم آنکھیں کھولیں, ہم اپنی نگاہوں سے دیکھیں وہ ممالک جو توحید پر ہیں, اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. وہ ملک جہاں پہ لوگ توحید پر ہیں ایسے ملک پر اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایک مسلمان بھی ہے, عبداللہ عبدالرحمان نام بھی ہے, مگر وہ شرک کر رہا ہے, درگاہوں کے سامنے جا کے سجدہ کر رہا ہے, غیروں سے فریاد کر رہا ہے, کیا اسے اللہ کی رحمت آئے گی؟ حج کرنے کے لیے گئے, بیت اللہ جو مرکز توحید ہے, مکہ مکرمہ جو دنیا کا سب سے پرانا شہر ہے جہاں پہ اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے, مدینہ جو پیارے نبی کا پیارا شہر ہے, جو مرکز توحید ہے, جو اسلام کی تعلیمات وہیں سے پھوٹی ہے اور پورے عالم اسلام میں روشن ہوئی ہے, یہاں جانے کے بعد بھی ایک مسلمان جا کے شرک کرے, وہاں جا کر کے کفر کرے, وہاں جا کے بدعت کرے, تو کیا ایسے بندوں پر اللہ کی رحمت نازل ہوگی؟ ہم بدنام ہوئے, ہم پر اللہ کی مار پڑی اسی عقیدے کی خرابی کی بنیاد پر. تو ہم اپنا عقیدہ درست کر لیں, اپنا ایمان درست کر لیں, اپنی توحید کو مضبوط بنا لیں, اپنے اندر ایمانی غیرت پیدا کر لیں, اس ایمانی طاقت کی بنیاد پر ہم بہت سارے لوگوں کے مقابلہ کر سکتے ہیں. نہ قوت کی ضرورت ہے, نہ ہتھیار کی ضرورت ہے, یہ اپنی جگہ مسلم ہے. کسی فوج سے لڑنا ہے تو طاقت چاہیے, اسلحہ چاہیے, افراد چاہیے, مگر اسلامی شریعت کی روشنی میں اگر آپ دیکھیں کہ اگر جو جنگیں ہوئی ہیں مسلمان جو جنگیں جیتی ہیں تعداد کی بنیاد پر نہیں, اسلحے کی بنیاد پر نہیں, ایمان کی مضبوطی کی بنیاد پر. تو ایمان اپنا درست کر لیں, عقیدہ سوار لیں, وہ عقیدہ اختیار کریں, وہ دین اختیار کریں جو دین اللہ رب العالمین نے آسمان سے نازل فرمایا ہے, وہ جو سچا دین ہے, جو صحیح دین ہے, اس دین کو اختیار کر لیں. ساری عزت اسی میں ہے. اس طریقے سے دوسری ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم جب دین کو اور ایمان کو سمجھ لیے, اپنا عقیدہ درست کر لیے, توحید پر آ گئے, ایمان صحیح ہو گیا, تو ہماری ذمہ داری کی جس دین کو ہم نے سمجھا ہے, جس دین کو ہم نے جانا ہے, جس دین پر ہم ایمان لے کر کے آئے ہیں, تو دین ہم سے جو کہتا ہے ہم اس دین پر جم جائیں, اس دین پر استقامت اختیار کریں, بدعملی نہ پیدا کریں, بے دینی نہ پیدا کریں, دین پر جم جائیں, دین جو کہتا ہے اس چیز پر عمل کریں. اللہ کی نافرمانی, رسول کی نافرمانی, قرآن و حدیث کی نافرمانی کرنے سے بچیں. جن چیزوں کو اللہ نے حکم دیا ہے اس پر جم جائیں, اچھا عمل کرنے والے بن جائیں, برائی سے بچ جائیں, جن چیزوں سے اسلام منع کرتا ہے ان سے بچ جائیں, عزت مل جائے گی. اور اگر ہم اس چیز کو سائڈ میں رکھتے ہیں,
اللہ نے کہا یہ کرو نہیں کریں گے، اللہ نے کہا یہ مت کرو وہی کریں گے، عزت نہیں مل سکتی. عزت ملے گی جب ہم اللہ رب العالمین کی باتوں کو فالو کریں گے، اللہ کی اطاعت کریں گے، اللہ کی فرمانبرداری کریں گے، رسول کی سنت کی پیروی کریں گے، رسول سے محبت کریں گے. رسول کی مخالفت پائی گئی، اللہ کی نافرمانی پائی گئی، اللہ نے جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہم نے مخالفت کی، جن چیزوں کا مت کرو ہم نے وہی کام کیا، شیطان کے پیچھے بھاگے، کبھی بھی عزت نہیں مل سکتی. عزت چاہیے دنیا میں، سرخروئی چاہیے آخرت میں، جنت چاہیے جہنم کی آگ سے نجات چاہیے، تو ہم کو یہ جان لینا پڑے گا کہ ہم اللہ رب العالمین کے دین پر جم جائیں، استقامت اختیار کریں، دین جو کہتا ہے اس چیز کی ہم پابندی کریں. اسی طریقے سے ہماری ایک ذمہ داری ہے کہ ہم دین کو سیکھیں، دین کو سیکھیں. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. دین پر عمل کرنا کب ممکن ہے؟ دین کی باتوں کو سمجھنا کب ممکن ہے؟ جب ہم دین کو سیکھیں گے. اقرا بسم ربک الذی خلق. قرآن کی پہلی تعلیم، قرآن کا پہلا حکم، قرآن کی پہلی آیت یہی اقرا بسم ربک الذی خلق. دین سیکھو، اپنے رب کے نام سے پڑھو جس نے تم کو پیدا کیا. دین کا علم سیکھیں یہ ہماری ذمہ داری ہے، کہ ایسا نہیں کہ سیکھ لیے تو چل جائے گا، نہ سیکھے تو کوئی مسئلہ نہیں، سیکھ لیے تو اچھی بات، نہیں سیکھے تو کوئی مسئلہ نہیں. دین کی تعلیم کا حاصل کرنا ہر ہر مسلمان، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، کان کھول کر کے تو سن لے، یہ ضروری ہے. نہیں سیکھیں گے گنہگار ہوں گے. کیا مطلب اس کا؟ کیا مطلب سب عالم بن جائیں؟ نہیں. دین کی وہ بنیادی باتیں، دون دین کی وہ موٹی باتیں جن کا جاننا ضروری ہے، جو ہماری زندگی سے، روزمرہ زندگی سے تعلق رکھتا ہے، جیسے عقیدے کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، دین کے بارے میں، اسلام کے بارے میں، ایمان کے ارکان کے متعلق، نماز کے متعلق، عبادات کے متعلق، طہارت کے متعلق، عبدی کاروبار کر رہا ہے تجارت کے متعلق، عورت ہے اس کے اپنے مخصوص مسائل، ان سب چیزوں کا جاننا ہر ہر مسلمان پر ضروری ہے. ان میں سب سے پہلی بنیاد عقیدہ ہے، اس میں سب سے پہلی چیز عقیدہ ہے، اور اسی عقیدے کے بارے میں سب سے پہلا سوال آخرت ان سے ہوگا. جیسا کہ ہم جانتے ہیں جب میت کو، مردے کو قبر میں دفنایا جاتا ہے اور سب لوگ دفن کر کے واپس آتے ہیں، تو دو فرشتے آتے ہیں اور اس کو بیٹھا دیتے ہیں اور جان ڈال دیتے ہیں، اور پہلا سوال کرتے ہیں من رب. اگر ہم نے رب کو دنیا میں نہیں جانا، رب کے بارے میں علم نہیں سیکھا، رب پر ایمان نہیں لائے، رب کی نہیں مانے، تو ہم کیا وہاں جواب دے سکتے ہیں؟ ہم جواب نہیں دے سکتے. تو سب سے بنیادی اور بیسک چیز ہم عقیدہ سیکھیں، دین میں، دین تو سیکھیں، دینی تعلیم تو حاصل کریں، مگر اس میں سب سے بنیادی جو حصہ ہے وہ عقیدے کا ہے. اس لیے اگر عقیدہ خراب ہو گیا تو لاکھ عبادت ہو آخر میں اس کامیابی نہیں مل سکتی ہے. اگر عمل میں کوتاہی ہے، عقیدہ مضبوط ہے تو جنت کا امکان ہے، مگر عقیدہ اگر خراب ہے تو پھر آخرت میں کوئی چانس نہیں ہے، کوئی موقع نہیں جنت پانے کا. اس طریقے سے دعوت کا کام کریں. ہم نے سیکھ لیا، ہم نے جان لیا، دین کو پہچان لیا، ہماری ایک ذمہ داری یہ ہے کہ ہم دعوت کا کام کریں. یہی کام ہم سے نہیں ہوتا، یہی کام ہم سے نہیں ہوتا ہے. اگر ہم صحیح طور پر اسلام کی سچی تعبیر کو دوسروں کے سامنے پیش کرتے، غیروں کے سامنے رکھتے، بگڑے ہوئے لوگوں کے سامنے رکھتے، تو کوئی تو مانتا، کوئی تو آپ کا نگہبان ہوتا، آپ کا فالوور بنتا، آپ کی باتوں کو تسلیم کرتا. ہم دعوت کا کام نہیں کرتے، اس لیے مارے جاتے. بالخصوص توحید کی دعوت تو اس ملک ہندوستان میں عام کرنے کی ضرورت ہے. جو فسادی قسم کے لوگ ہیں، جو کٹر قسم کے لوگ ہیں، جو متشدد قسم کے لوگ ہیں، جو دہشت گرد قسم کے لوگ ہیں، یہ مسلمانوں سے دشمنی کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے اسلام کو نہیں پہچانا. اگر وہ اسلام کو جان لے جائے کہ اسلام ایسا مذہب ہے، اس کی یہ تعلیمات یہ ہے، اس کے ماننے والے ایسے ہیں، یہ جو پٹر پر نہیں چل رہی ہے نہیں چل سکتی. بہت حد تک اس میں آدمی کو راحت ملے گی. ضرورت ہے کہ اس دعوت کو، اس توحید کی دعوت کو دنیا کے کونے کونے تک، چپے چپے تک پھیلایا جائے،
اور بالخصوص اپنی سرکل میں رہ کر کے اس تعلیمات کو واضح کرنے کی ضرورت ہے. واللہ یحسبک من الناس, قرآن یہ کہتا ہے پیارے نبی علیہ السلام کے متعلق, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے نبی آپ کو جو حکم دیا گیا ہے اس کو لوگوں تک پہنچا دیجئے, یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. اور آگے فرمایا واللہ یحسبک من الناس, آپ دعوت کا کام کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو دشمن کے شر سے محفوظ رکھے گا. یہاں دشمن کا حملہ ہے, نجات کا راستہ کیا ہے؟ دعوت کا کام بھی ہے. جو اپنے ہیں, جو بگاڑ ہے شرک اور کفر ہے, ان کو تو دعوت دیجئے, اپنے سماج اور معاشرے میں توحید کی دعوت کو عام کیجئے. اور جو برادران وطن ہے, جو اسلام نہیں جانتے ہیں, اسلام کی نعمت سے محروم ہے, وہ دشمنی کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ نہیں جانتے اسلام کیا ہے. پیارے نبی جب طائف گئے, طائف والوں کو توحید کا دعوت جب پیش کیا تو قوم کے لوگوں نے کیا سلوک کیا تھا؟ پتھروں سے مار مار کر کے لہولان کیا تھا. جب آپ پیارے نبی واپس آ رہے تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے فرشتوں نے کہا, فرشتہ آگے کہا کہ اے نبی آپ پھر حکم دیجئے ان طائف والوں کو دو چکی کے پاٹ میں پیس دیا جائے. مگر پیارے نبی نے کیا کہا؟ وہ نہیں جانتے. دشمنی کیوں ہے؟ دوریاں کیوں ہیں؟ یہ عداوت کیوں ہے؟ یہ مخالفت کیوں ہے؟ ہجومی تشدد کیوں ہے؟ اس کی پہلی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے اسلام کو جانا ہی نہیں ہے اور ہم بتائے ہی نہیں کہاں جانے. اور دوسری بات, ہمارا کردار ایسا ہے, ہمارا اخلاق ایسا ہے, ہمارے معاملات ایسے ہیں کہ غیر مسلم ہماری حالت کو دیکھ کر کے وہ سمجھتا ہے کہ اسلام بھی ایسا ہے. ہمارے کردار اور ہمارے تعامل سے, ہمارے برتاؤ سے, ہمارے اخلاق سے, ہمارے کردار سے اسلام بدنام ہو رہا ہے. کیسے؟ غیر مسلم قرآن حدیث نہیں پڑھتے, مسلمان نہیں پڑھتے تو غیر مسلم کہاں پڑھیں گے؟ یکا دکا پڑھنے والے ہیں, ریسرچ کرنے والے ہیں, اس کا انکار نہیں ہے. اکثریت کی بات کریں, غیر مسلم قرآن و حدیث نہیں پڑھتے. غیر مسلم مسلمانوں کو دیکھ کر کے فیصلہ کرتے کہ ایسا کرتے ہیں, ان کا اسلام ایسا ہے. ابھی عید الاضحیٰ کی مناسبت سے قربانی کا جو مسئلہ چلا تھا شہروں میں, بہت سارے شہروں میں کہا گیا کہ یہاں قربانی نہیں کر سکتے, فلاں جگہ قربانی کرنا. کیوں؟ مسلمان بہت گندے لوگ ہیں, قربانی کرتے ہیں سارا کھلا, ساری گندگی روڈ پہ ڈال دیتے ہیں, چھوڑ دیتے ہیں. شہروں میں فیصلہ ہوا, گورنمنٹ کی طرف سے باقاعدہ پولیس گئی اور اس کا سروے کیا گیا اور پابندی لگا دی گئی کہ اپنے گھر کے سامنے یا گراؤنڈ فلور پر یا بلڈنگ کے سامنے آپ قربانی نہیں کر سکتے ہو, کھلا جگہ جاؤ, وہاں جا کے قربانی کرو. کیوں؟ یہ قانون کیوں پاس ہوا؟ ہمارا کردار ایسا ہے, ہم بدنام ہیں گندگی میں, ہم بدنام ہیں گندگی میں کہ مسلمان بہت گندے لوگ ہیں. اس سے اسلام خراب ہوتا ہے, اس سے قربانی متاثر ہوتی ہے. لوگ یہ سمجھیں گے, غیر مسلم یہ سمجھتا ہے یہ گندے ہیں, ان کا مذہب بھی ایسی گندا ہوگا, گندگی کی تعلیم دیتا ہوگا. تو ہمارے عمل سے اسلام کی نمائندگی ہونی چاہیے, ہم وہ کام کریں, ہمارا عمل ایسا ہو, ہمارا کردار ایسا ہو, ہمارا تعامل ایسا ہو, ہمارا برتاؤ ایسا ہو کہ ہم کو دیکھ کر کے غیر مسلم سمجھے اسلام بہت اچھا ہے. یہ بھی ایک دعوت کی ایک شکل ہے. اسلام جو پہلے بہت پھیلتا تھا, اسلام بہت زور و شور سے پھیلتا تھا, اس کی وجہ ایک یہ بھی تھی مسلمان اچھے سے رہتے تھے, ان کی اچھائی سے غیروں پر اتنا اثر انداز ہوتا تھا کہ مسلمان کو دیکھ کر کے اسلام قبول کر لیتے تھے. یہ مسلمان ہے جھوٹ نہیں بول سکتا ہے, یہ مسلمان دھوکہ نہیں دیتا ہے, کیونکہ اسلام کی تعلیمات یہ ہے. مگر ہمارے کردار سے اسلام کی بدنامی ہوتی ہے, تو ہماری اور آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم دعوت کا کام کریں اور ایسا کام کریں, ایسی توحید پھیلائیں کہ وہ لوگ جو اسلام کے کٹر دشمن ہیں ان تعلیمات کو سیکھ کر کے اسلام کی اصل تعلیم جو ہے اس کو سمجھیں. حضرت سمام بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے کتنے دشمن تھے, اسلام کے کتنے دشمن تھے, بڑے خونی آدمی تھے. اسلام کیسے قبول کیے؟ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد نبی کے کھمبے میں ان کو باندھ لیا. ان کی سوچ کیا تھی؟ حضرت سمامہ بن عفان کیا کہتے تھے؟ بخاری کی روایت میں واقعہ موجود ہے, حضرت سمامہ بن عفان یہ کہتے تھے اس روئے زمین کا سب سے بدترین اگر کوئی مذہب ہے اسلام ہے. کیوں اسلام؟ دشمنی تھی. دوسری بات انہوں نے کیا کہ اس روئے زمین میں سب سے بدترین اگر کوئی چہرہ ہے, پیارے نبی کا چہرہ ہے.
اس روئے دریر اگر کوئی شہر ہے تو شہر مدینہ جو نبی کا شہر ہے وہ سب سے بہترین شہر ہے. مگر تین روز تک مدینہ میں رہے, تین روز تک مدینہ میں رہے, اور پھر رہنے کے بعد انہوں نے دیکھا مسلمان کیسے رہتے ہیں, مسلمان کیسے مسجد میں آتے ہیں, مسلمان مسجد میں عبادت کیسے کرتے ہیں, مسلمانوں کا ملن آپسی میل جول کیسا ہے, ملاقات کیسی ہوتی ہے, کیسے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں, کیسے نماز پڑھتے ہیں. حضرت سبحان و سار رضی اللہ تعالیٰ عنہ تین دن تک کھمبے میں باندھے ہوئے تھے, غلام تھے, قیدی تھے, مگر مسلمانوں کے اخلاق اور کردار کی بنیاد پر وہ تین دن میں اسلام قبول کر لیے. تو ضرورت ہے کہ ہم ایسا عمل کریں کہ ہمارے عمل سے اسلام کی ترجمانی ہونی چاہیے. ہم کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے ہمارا اسلام بدنام ہو, کیونکہ غیر مسلم ہم کو پڑھتا ہے, ہم کو پڑھتا ہے, وہ قرآن حدیث نہیں پڑھتا ہے قرآن حدیث میں کیا لکھا ہوا ہے. غیر مسلم مسلمانوں کو دیکھتا ہے مسلمان ایسا کر رہا ہے, ہر جرائم میں مسلمان آگے آگے, ہر کام میں برے کام میں مسلمان آگے آگے, دہشت گردی کا معاملہ ہو اس میں بھی یہ لوگ آگے ہیں, اس میں کیا بدکاری کا معاملہ ہو اس میں یہ آگے ہیں, سود کھانے کا معاملہ ہو اس میں یہ آگے ہیں, لوٹ مار کا معاملہ ہو اس میں یہ آگے ہیں, قتل و غارت گری کا معاملہ ہو اس میں یہ آگے آگے ہیں. جب یہ غیر مسلم دیکھتا ہے تو کہتا ہے کہ مسلمان ایسا کرتے تو مذہب بھی ایسے ہی ہو. تو بہرحال تو ہماری ایک ذمہ داری یہ ہے کہ ہم دعوت کا کام کریں اور نیک بن جائیں. اسی طریقے سے ایک ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم ملک ہندوستان میں رہتے ہیں تو ہم ہندوستان کے قانون کو پڑھیں, قانون کو پڑھیں. ہم بہت کچھ پڑھتے ہیں مگر قانون نہیں پڑھتے. اسی قانون کے نہ پڑھنے کی بنیاد پر آدمی مختلف جگہوں پر ٹھوکر کھاتا ہے. سب ڈراتے ہیں, سب ڈراتے ہیں. تو یہ جو دشمنوں کی جو یلغار ہے خوف پیدا کرنا, مسلمانوں کو ڈرا کے رکھنا, کمزور بنا کے رکھنا, آپس میں بالکل ان کی قوت کو پست کر دینا. ہم قانون کو پڑھیں, ہندوستان کا قانون کیا ہے. اگر قانون کو پڑھیں گے تو پھر ہم کو کوئی دبا نہیں سکتا ہے. اس لیے کہ قانون جو دستور ہے اس دستور کو فالو کرنے کے لیے ہر آدمی مجبور ہے, ہر آدمی مجبور ہے. قانون بنا ہوا ہے اس پر عمل ہوگا, اس پر جج بھی اسی پر فیصلہ کرے گا, مگر قانون نہ پڑھنے کی وجہ سے ہر آدمی ڈراتا ہے. تو ہم قانون کو پڑھیں, یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے. جس ملک میں ہم رہیں اس ملک کے دستور میں یہ بات طے ہے کہ اس ملک ہندوستان میں یہ جمہوری ملک ہے, اور ہر انسان کو اپنے دین اور عقیدے کی بنیاد پر وہ جیسے چاہے رہنا چاہے رہ سکتا ہے. مگر ہم کو ڈرایا جا رہا ہے, کیوں؟ ہم کو قانون ہی نہیں معلوم ہے. ایک آدمی غیر مسلم آدمی اسلام قبول کرنا چاہے, غیر مسلم اس کو ڈرا دیں گے, نہیں ہم کام کرو, ابھی تم کلمہ پڑھاؤ گے جا کر کے اس کو مذہب کو کنورٹ کرو گے تو تم کو جا کر کے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. کوئی مسائل کا سامنا نہیں ہے. قانون کو سیکھو. اس ملک کا قانون بھی اس بات کی ضمانت دیتا ہے کہ اس ملک جمہوری ملک میں جو آدمی جس عقیدے کو ماننا چاہے, جس مذہب کو قبول کرنا چاہے وہ قبول کر سکتا ہے, کسی پر کوئی زور زبردستی نہیں ہے. اسی طریقے سے ہماری اور آپ کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم صبر اور تقویٰ کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں. صبر کریں, مصیبتیں آئیں گی, صبر کریں, اسباب ڈھونڈیں, اس سے نجات پانے کا راستہ اختیار کریں, لیکن جو اللہ کا فیصلہ ہے اس سے صبر کریں, تقویٰ اختیار کریں. تقویٰ کیا ہے؟ اللہ کے قانون کی پاسداری, اللہ کے فیصلے پر عمل کرنا, اللہ رب العالمین کی باتوں کو تسلیم کرنا, گناہوں اور معاصیوں سے دور رہنا, یہ تقویٰ کہلاتا ہے. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. اگر تم صبر کرو, تقویٰ اختیار کرو تو دشمنوں کی چال تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. تقویٰ نہیں ہے, صبر نہیں ہے, دشمن تم پر ٹوٹ پڑیں گے. یہ تقویٰ نہیں ہے اس لیے دشمنوں کا حملہ ہے, صبر نہیں ہے اس لیے ہم لوگ مظلوم ہیں. تقویٰ اختیار کر لیں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. جو آدمی تقویٰ اختیار کرے, جو اللہ سے ڈر جائے, جو اللہ کے قانون کو عمل کر لے جائے, جس کی زندگی میں تقویٰ ہو اس کو کوئی جھکا نہیں سکتا ہے, اس کو کوئی ہٹا نہیں سکتا ہے. ہر راستے میں اللہ کی مدد اس کو حاصل ہوگی, ہر مصیبت میں وہ اپنے اندر سکون محسوس کرے گا. تقویٰ نہیں ہے
یہ کون سا تقویٰ ہے بتائیے؟ ہماری مسجدیں ویران ہیں, اتنا سب کچھ ہندوستان میں ہو رہا ہے, مارا جا رہا ہے, پیٹا جا رہا ہے, آن لائن مطلب اس کو دکھایا جا رہا ہے, مگر بتاؤ کوئی ایسا نوجوان اور کوئی مسلمان ڈر جائے؟ میرے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے, اگر مار دیا گیا حساب و کتاب ہوگا, آخر سے پوچھا جائے گا تو میرا کیا انجام ہوگا؟ اتنے سب حالات خراب ہو رہے ہیں, اتنے مسائل پیدا ہو رہے ہیں, مگر کسی نے کوئی چیننگ آئی؟ مسجدیں بھر رہی ہیں, وہی جو رفتار بڑھنگی تھی وہی آج بھی ہے. تقویٰ کہاں ہے؟ یہ تقویٰ ہے کہ آدمی نماز نہ پڑھے, فجر کی نماز کی پابندی نہیں ہے, یہ تقویٰ ہے. سود ہم کھائیں, یہ تقویٰ ہے. جھوٹ ہم بولیں, یہ تقویٰ ہے. خرافات ہم کریں, یہ تقویٰ ہے. حرام کا مال ہم کھائیں, کیا تقویٰ ہے؟ اللہ کی نافرمانی قدم قدم پر کریں, یہ تقویٰ ہے. جب یہ اللہ العالمین کی نافرمانی ہوگی تو پھر اللہ کی مدد کہاں سے نازل ہوگی؟ تو دشمنوں کے شر سے محفوظ پانے اور نجات پانے کا واحد حل یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں تقویٰ پیدا کر لیں, وہ معزز سے مسلمان, وہ معزز سے زمانے مسلمان بن کر, اور ہم خارج تاریخ قرآن ہو کر. وہ مسلمان کے جو معزز کیوں تھے, وہ محترم کیوں تھے, ان کی عزت غیر بھی کرتا تھا, کیوں؟ ان کی زندگی میں تقویٰ تھا. اگر آپ بھی متقی بن جاؤ, آپ کے اندر, آپ کے چہرے سے, آپ کے لباس سے, آپ کے کردار سے اسلام ٹپکے, تو غیر بھی آپ پر اعتبار کرے گا اور آپ کی عزت کرے گا. آپ راستے میں کھڑے رہیں, ٹرین میں کھڑے ہو کر جائیں تو لوگ بٹھا لیں گے, کیوں؟ مسلمان, دیندار, داڑھی ٹوپی والا ہے, یہ ایسا کام نہیں کر سکتا ہے, اس کی عزت کریں گے. اور ایسا بہت سارے واقعات اس کے موجود ہیں. تو کہنا یہ ہے کہ اگر انسان کی زندگی میں تقویٰ داخل ہو جائے تو دشمنوں کا شر انسان اور مسلمان کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے. ہم کو نقصان کیوں پہنچ رہا ہے؟ ہم خود پوچھیں, ہم اپنے آپ سے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں, اپنا محاسبہ کریں, اپنے آپ کو ٹٹولیں کہ ہماری زندگی میں تقویٰ کتنا ہے. ایک طرف اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جھوٹ مت بولو, اور ہم جھوٹ بول کر ڈنڈی مار کر کے دھوکہ دے دیتے ہیں, یہ تقویٰ ہے. مسجدیں ویران ہے, یہ تقویٰ ہے. اللہ کی مخالفت ہو رہی ہے, کیا تقویٰ ہے؟ اور اتنا سب کچھ ہو رہا ہے, مار پڑ رہی ہے, مگر انسان اتنا بے حس ہو چکا ہے, مسلمان اتنا بے غیرت ہو چکا ہے کہ پھر اس چیز کو ماننے کے لیے تسلیم نہیں کر رہا ہے, مان نہیں رہا ہے. جیسے پہلے زندگی تھی وہی آج بھی ہے. یہ حادثات, یہ واقعات, اللہ تعالیٰ جو رونما کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کا مقصد یہ ہے لعلہم یرجعون, تاکہ وہ لوگ سدھر جائیں, مگر ہم نہیں سدھرتے. اسی طریقے سے ہماری ایک ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم نمازوں کی پابندی کریں. مدد چاہیے, عزت چاہیے, نجات چاہیے, اور آخرت میں جنت چاہیے, تو بغیر نماز پڑھے نہیں مل سکتی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر کتنا ظلم ہوا تھا, ہمارا آپ سوچ بھی نہیں سکتے. دنیا کی سب سے مظلوم قوم اگر کوئی تھی تو بنی اسرائیل کی تھی. بنی اسرائیل یہ بڑی مظلوم قوم تھی. اب دنیا کا, تاریخ انسانی کا سب سے بڑا ظالم اگر کوئی تھا اور کوئی گزرا ہے, کون؟ فرعون. فرعون سے بڑا ظالم کوئی نہیں. ہم اور آپ تھوڑی تھوڑی چھوٹے چیزوں پر, معمولی باتوں پر, معمولی فیصلے پر ہمیں سمجھتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا ظلم ہم پر ہی ہو رہا ہے. نہیں, ہم سے پہلے کی قوموں پر بہت زیادہ ظلم اٹھایا گیا, اور تاریخ انسانی میں سب سے بڑا ظالم اگر کوئی گزرا ہے تو وہ فرعون تھا, اور سب سے اگر مظلوم قوم اگر کوئی تھی تو بنی اسرائیل تھی. اتنا ظلم اٹھایا گیا. حضرت موسیٰ نے کیا کہا اپنی قوم کے لوگوں سے؟ کیا کہا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوا لقومك بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. سورة يونس کی آیت. اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ اور ہارون کی طرف یہ وحی کی. کیا وحی کی؟ أن تبوا لقومكما بمصر بيوتا, کہ اے موسیٰ و ہارون اپنی قوم کو لے کر کے مصر میں ٹھہرے رہو, یہی تمہارا رہنا ہے, کہیں جانا نہیں. اتنا ظلم ہو رہا ہے, اتنا مارا جا رہا ہے,
بنی اسرائیل پہ اتنا ظلم اٹھایا گیا، اللہ کا حکم کیا ہے؟ یہی رہو، کہیں جا نہیں سکتے. وجعلوا بیوتکم قبلہ، اپنے گھر کو قبلہ بناؤ، گھر میں کیا کرو؟ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، نماز کی پابندی کرو. دنیا کی سب سے مظلوم قوم بنی اسرائیل تھی، یہ ظلم ہو رہا ہے، مارے جا رہے ہیں، بچوں کو پکڑ کر کے ذبح کر دیا جا رہا ہے، اور عورتوں کو قتل کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو پیٹا جا رہا ہے، مگر حکم کیا دیا جا رہا ہے؟ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، نماز پڑھو. ہمارا سب سے ہلکا اگر کوئی کام اور سب سے ہلکا اگر کوئی گناہ سمجھتے تو کون سا گناہ ہے؟ نماز کا چھوڑنا. یعنی ہماری سماج میں، ہمارے معاشرے میں سب سے ہلکا اگر کوئی جرم ہے ہماری نگاہ میں، شریعت کی نگاہ میں نہیں، تو نماز کا چھوڑنا ہے. جھوٹ بولتے ہو؟ نہیں. جھوٹ کیسے بولے؟ بہت بڑا گناہ ہے. نماز پڑھتے ہو؟ نہیں. دعا کیجیے. ہر گناہ سے بچ سکتے ہیں مگر نماز نہیں پڑھ سکتے. اللہ نے تیمیہ کہتے ہیں، ان کا فتویٰ ہے، یہ نماز کا چھوڑنا کوئی معمولی گناہ نہیں ہے، نماز کا چھوڑنا یہ قتل سے، چوری سے، زنا سے بھی زیادہ بدترین جرم ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، بے نمازی کافر ہے، اس کی سزا گردن مار دی جائے گی، دنیا میں رہنے کا حق نہیں ہے. امام مالک کہتے ہیں کہ بے نمازی بہت بڑا مجرم ہے، اس کو زمین پر رہنے کا حق نہیں ہے، اس کو قتل کر دیا جائے گا. یہی فتویٰ امام شافعی کا بھی ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، بے نمازی اتنا بڑا مجرم ہے، اس کو دنیا میں نہیں رکھا جائے گا، اس کو جیل میں ٹھوک دیا جائے گا. جب تک وہ نماز کی پابندی نہیں کرتا ہے، نماز کا پابند نہیں بن جاتا ہے، اس کو جیل سے آزاد نہیں کیا جائے گا، جیل میں سڑایا جائے گا. ہم اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نماز کا چھوڑنا بہت ہلکا جرم ہے؟ ہم نے اس کو کھلونا بنا کے رکھا ہے. حضرت موسیٰ اور ہارون نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا، نماز کی پابندی کرو، نماز کی پابندی کرو، اپنے گھروں کو قبلہ بنا کے رکھو، کہیں مت جاؤ، یہیں ڈٹے رہو، ایمان پر استقامت اختیار کرو، اللہ رب العالمین سے اپنا تعلق مضبوط رکھو، نماز کی پابندی کرو. مومنوں کے لیے بشارت ہے. یہ جو ظالم ہے یہ بہت کمزور ہے. ہم مظلوم ہیں، ہم ہمت نہ ہاریں، اپنا تعلق اللہ سے مضبوط رکھیں، نمازوں کی پابندی کریں. تو ہمارے بگڑتے حالات میں، ناگفتہ بے حالات میں، ہماری ایک سب سے بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم نماز کی پابندی کریں. بغیر نماز کے عزت نہیں مل سکتی، بغیر نماز کے ہم کو دنیا میں امن و سکون نہیں حاصل ہو سکتا ہے، ایسے ہی بغیر نماز کے ہم کو آخرت میں کامیابی نہیں مل سکتی ہے. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، مومن کامیاب ہو گئے جو نماز کی پابندی خشوع و خضوع سے کرتے ہیں. بے نمازی نہ دنیا میں کامیاب ہے، نہ آخرت میں کامیاب ہے. بے نمازی کا حشر کیا ہوا؟ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بے نمازی کو فرعون، قارون، ابو جہل، امیہ بن خلف، ایسے بڑے بڑے کافروں کے ساتھ رکھا جائے. بے نمازی جہنم میں ایسے فرعون، نمرود، قارون، حامان، امیہ بن خلف، ابو جہل، جو کافروں کے سردار ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ جہنم میں پھنسا جائے. کوئی معمولی جرم ہے؟ ہم نے اس کو سمجھا ہے کہ نماز جو پڑھ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، نماز نہیں پڑھے تو کوئی مسئلہ نہیں چل جائے گا، ہم زنا تو نہیں کرتے، شراب تو نہیں پیتے، مار پیٹ نہیں کرتے، قتل نہیں کرتے، چوری نہیں کرتے، غیبت نہیں کرتے، ہم بہت اچھے ہیں، مگر نماز نہیں پڑھتے. سب سے بڑا جرم یہی ہے، سب سے بڑا جرم یہی ہے کہ نماز نہیں پڑھنا. کیوں؟ نماز نہ پڑھنے سے انسان کی آخرت برباد ہے، نماز نہ پڑھنے سے انسان جنت نہیں پا سکتا ہے، نماز نہ پڑھنے سے انسان آخرت میں کن لوگوں کے ساتھ ہوگا؟ جو بڑے بڑے سردار ہیں کفار کے، بڑے بڑے مشرک ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ آدمی رہے گا تو کیا انسان کی دوستی اچھی لگتی ہے؟ کسی مسلمان سے کہا جائے تم فرعون کے ساتھ رہو گے، یا کسی انسان سے کہا جائے تم فرعون کے ساتھ رہو گے، کیا اس کو اچھا لگے گا؟ تو ہماری بدنامی اور ہماری بربادی کی سب سے پہلی وجہ یہی ہے کہ ہم بے نمازی. نماز کرنا پڑھنا کوئی ہلکا جرم نہیں ہے، اس کو ہلکے میں نہ لیں، یہ بہت بڑا فریضہ ہے. یہ ہر امت کے اندر یہ نماز تھی. حضرت ابراہیم بھی نماز پڑھتے تھے، اسماعیل بھی نماز پڑھتے تھے، اور دیگر جو امتیں تھیں ان کے یہاں بھی نماز کا وجود تھی. اس لیے ہمیں اور آپ کو بھی اس نماز کو پڑھنے کی ضرورت ہے. پیارے نبی علیہ السلام کی سیرت کو پڑھیں. پیارے نبی علیہ السلام پر جب مصیبت آتی، پریشانی آتی، تکلیف آتی تو کیا کرتے تھے؟
रैली निकालते थे, धरना देते थे, रास्ते भी करते थे? नहीं, हमने गलत तरीका अख्तियार कर लिया। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ा करते थे, आप अलैहिस्सलाम नमाज की पाबंदी करते थे। ये फर्ज नमाज की बात नहीं की जा रही, मुसीबत आ रही है, परेशानी आ रही है, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ा करते थे। जंगे बद्र का वाकया आप देखिए, कितना संगीन वाकया है। 313 की तादाद है और काफी की तादाद उससे ज्यादा है, 700 से ज्यादा है। लाजमी क्या कर रहे हैं आप? अल्लाह दुआ कर रहे थे, नमाज पढ़ रहे थे। तो आप पर जब मुसीबत आती आप नमाज में लगते थे, और हम पर जब मुसीबत आती है तो हम नमाज दूर हो जाते हैं। जरूरत है कि आप नमाज की पाबंदी करें, इसी से हमको दुनिया में इज्जत मिल सकती है, और यही तो एक रास्ता है जो इंसान को खालिक से मिलाती है। बकिया रहा रोगा तो तंदुरुस्त जो लोग हैं वही रोजा रखेंगे, मुसाफिर रोजा नहीं रखेगा, मरीज रोजा नहीं रखेगा। जकात वही देगा जो मालदार है, हज वही करेगा जो आदमी मालदार है। अब बाकी क्या बचा? यही तो नमाज है जो इंसान, क्या छोटा क्या बड़ा, क्या अमीर क्या गरीब, क्या मर्द क्या औरत, क्या मुकीम क्या मुसाफिर, हर मुसलमान पर 55 नमाज की पाबंदी करना जरूरी है। यही तो एक इबादत है जो हमारे हिस्से में आई है, और इसके जरिए हम अल्लाह का तकर्रुब हासिल करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन से करीब होते हैं। बकिया रही इबादत रोजे की, ज़कात की और हज की, ये तो तंदुरुस्त और मालदार लोगों से ताल्लुक रखती है, मगर नमाज एक ऐसी इबादत है जिसका ताल्लुक हर मुसलमान से है। इस तरीके से हमारी एक जिम्मेदारी ये बनती है कि हम मुत्तहिद बन जाएं। इत्तेहाद और इत्तेफाक बहुत बड़ा पावर है, बहुत बड़ी ताकत है। इत्तेहाद और इत्तेफाक को छोड़ देना, इख्तिलाफ करना, अलग हो जाना, जुदा जुदा हो जाना, ये पसंदीदा चीज नहीं है। इस इत्तेहाद और इत्तेफाक के ना होने की वजह से, यानी इख्तलाफ की वजह से दुश्मन ने हमारा बहुत फायदा उठाया है। दुश्मन हम पर गालिब क्यों है? वो जानते हैं कि मुसलमान नाम है आपस में लड़ने लड़ने। इख्तलाफ ना करें, मुत्तहिद हो जाए। इत्तेहाद सबसे बड़ी ताकत है। अगर मुत्तहिद हो गए तो कोई किसी पर हमला नहीं कर सकता है। कोई गैर मुस्लिम मुसलमान पर हमला करना तो बहुत दूर की बात, वो सोच भी नहीं सकता है। क्यों? वो जानता है हम हमला किस पे करने वाले हैं। हम एक पर हमला करें, एक बड़ी तादाद हमारे साथ आ जाएगी, लड़ने के लिए आ जाएगी। हमारे इख्तलाफ की वजह से, आपसी इख्तलाफ की वजह से ये उम्मत दवाल पजीर हुई और मुसलमान कमजोर हो गए। इत्तेहाद इत्तेफाक पैदा करें। वाहतसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू, ये कुरान का हुक्म है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की रस्सी को मजबूती से थाम लें और इख्तलाफ ना करें। वअतीउल्लाह वर रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत और पैरवी करो। वला तफर्रकू, इख्तलाफ ना करो। वला तफर्रकू, इख्तलाफ ना करो, फिरका और टोली में ना बढ़ जाओ, वरना क्या होगा? तज़हबा व तज़हबा रीहुकुम, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। तुम्हारे इख्तलाफ के जरिए से दुश्मन तुम्हारा फायदा उठाएगा, तुमसे फायदा उठाएगा और तुमको नाकाम करने की कोशिश करेगा। इसी तरह हमारी और आपकी जिम्मेदारी बनती है कि जहां मुसलमान मजलूम है, अगर मुमकिन हो सके तो उनको बचाएं। जहां जिस्मानी कुव्वत है वहां अपनी ताकत का मुजाहरा करें, और जहां माल खर्च करने की जरूरत हो माल खर्च करें, और अगर ये भी नहीं कर सकते तो इतना तो कर सकते हैं कि मजलूम लोगों के लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला मजलूम लोगों की मदद फरमाए। इतना तो कर सकते हैं। हमारी जिम्मेदारी ये बनती है कि हम मजलूमों के हक में दुआ करें और उनकी मजलूमियत को दूर करने की कोशिश करें। इसी तरह हमारी जिम्मेदारी ये बनती है कि हम अपने माजी से सबक लें। माजी से सबक लें क्या मतलब है? कि गुजरे हुए अय्याम में जो वाकयात पेश आए हैं उससे क्या इबरत और क्या नसीहत मिलती है, हम उसको सीखें। वो आदमी कामयाब होता है जो अपने माजी से सबक लेता है। वो कभी कामयाब नहीं होगा जो माजी को भूल जाए। अपने माजी को कभी भूलना नहीं चाहिए। हम इस मुल्क हिंदुस्तान में तकरीबन मुसलमानों की 950 साल तक हुकूमत रही है। अब मुहासबा कीजिए, ये हुकूमत क्यों चली गई? सबक हासिल कीजिए। बेदीनी की वजह से वो काम मत कीजिए। अय्याशी की वजह से भी हुकूमत चली गई, वो काम मत कीजिए।
اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے یہ حکومت چھن گئی، وہ کام مت کیجیے. یہ حکومت کیوں گئی؟ ماضی سے سبق لیجئے کہ ایک وقت یہ تھا کہ یہاں مسلمان 950 سال تک حکومت کیے تھے، مگر یہ حکومت ختم ہو گئی، مسلمان اقلیت میں آ گئے، کمزور ہو گئے. تو ہم یہ کوشش کریں کہ حکومت ہم سے گئی، ہم اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، مگر یہ تو ہم سبق حاصل ہی نہیں کرتے اور غلط راستہ اختیار کرتے ہیں کہ اب حکومت چلی گئی، اب یہاں جان بھی لالے پر ہے، یہاں ہندوستان رہنا بھی مشکل ہو رہا ہے. ایک مسلمان آج تو یہ حالت ہے، 25 سالوں بعد کیا ہماری اولاد کیا ہو؟ جب خطرہ ابھی ہم کو اس وقت لگ رہا ہے تو 10-20 سال کے بعد جو حالات پیدا ہوں گے، ہمارے بچے ہوں گے، پھر اولاد ہوں گی، پھر ان کی اولاد ہوگی، تو پھر مسلمانوں کی حالت کیا ہوگی؟ ابھی جب یہ حالت ہے تو سبق لیجیے کہ ابھی حکومت گئی ہے، کوشش کریں کہ دین پر جم جائے. وہ جو ماضی میں غلطی ہوئی ہے یہ غلطی اب نہ ہونے پائے، ورنہ اگر ہم اس غلطی کو نہیں سمجھتے ہیں تو اس ہندوستان میں پھر ہندوستانی مسلمان ایک مظلوم بن کر کے رہے گا، ہر جگہ تختے بس کے ستم بن کر کے رہے گا اور اس کو لوگ ماریں گے پیٹیں گے. اسی طرح ہماری اور آپ کی ایک ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم سوشل میڈیا کا صحیح استعمال کریں. سوشل میڈیا کا غلط استعمال واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور جو وسائل ہیں موبائل، انٹرنیٹ، ان چیزوں کا استعمال محدود اور صحیح کریں، غلط استعمال نہ کریں. اس لیے کہ غلط استعمال کرنے کے نتیجے میں کتنے لوگ بھاگے ہیں، کتنے لوگ خرافات میں گئے ہیں، کتنے لوگ جا کر کے غیروں سے جڑے ہیں جہاد کے نام پر، مسلمانوں کی مدد کے نام پر کسی تنظیم سے جڑ گئے، جا کر کسی نافرمان سے مل گئے اور جا کر کے مسلمانوں کے خلاف لڑنے لگے. سائٹ کھولے تھے، پڑھ رہے تھے، حاصل کر رہے تھے، نام تو مسلمان کا تھا، اسلام کا تھا، مگر گھسے، پڑھے، حاصل کیے، ملے، بات کیے تو پتہ ہی نہیں چلا کہ ہمارا اسلام اب کہاں رہ گیا. ہم تو مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے بم بارود گرا رہے ہیں، کوئی داعش سے جڑ رہا ہے، کوئی القاعدہ سے جڑ رہا ہے. تو المہم اس وسائل کا غلط استعمال نوجوان کو تباہ کر ڈالے گا. لہذا بڑی ہوشیاری کی ضرورت ہے کہ اپنے نوجوان ان وسائل کا صحیح استعمال کریں. موبائل، ٹویٹر، فیس بک وغیرہ کو ہم بڑے احتیاط سے استعمال کریں. اس بے احتیاطی کے نتیجے میں کتنے نوجوان آج جیل کی سلاخوں میں ہیں، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے ہمارے لیے. اسی طریقے سے ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ہم صحیح علماء، جو مستند عالم ہیں، جو پائے کے عالم ہیں، جو اچھے علماء ہیں، ان سے استفادہ کریں، ان کی رہبری اختیار کریں، ان کی صحبت اختیار کریں. علماء سے بے دوری دین سے بے نیاز کر دیتی ہے. اچھے لوگوں کے ساتھ رہیں گے، علماء کے ساتھ رہیں گے، علماء کی سپورٹ کریں گے، علماء کی زیر تربیت زندگی گزاریں گے تو علماء تم کو کبھی برباد نہیں کریں گے. علماء نے ہر جگہ قدم قدم پر امت کی رہنمائی کی ہے. آج بھی اچھے علماء ہیں، ان سے سیکھنے کی ضرورت ہے، ان سے حاصل کرنے کی ضرورت ہے، ان کی رہبری اور ان کی صحبت پہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے. علماء سے بے نیاز ہونا، ہم نے فلاں کو اپنا استاد بنا لیا، ہم نے فلاں کو فالو کر لیا، ہم فلاں سے سیکھتے ہیں، فلاں سے حاصل کرتے ہیں، اسی علماء سے بے نیاز ہونے کی وجہ سے کتنے نوجوان برباد ہوئے، کتنے نوجوان جیلوں کی سلاخوں میں ہیں، وہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہیں. تو علماء کی صحبت اختیار کریں، مختلف جو پریشانیاں ہیں علماء اس کی رہنمائی کریں گے، علماء اس کی تربیت کریں گے کہ ایسے سنگین حالات میں ہمیں کیا کرنا ہے، اپنے ایمان عقیدے کی بات کیسے کرنی ہے. علماء ان کی نشاندہی کریں گے، یہ کام ایسے کرنا ہے. صبر کیجئے، اپنی اصلاح کیجئے، محاسبہ کیجئے، دین سے جڑ جائیے، اللہ رب العالمین کے فیصلے کو تسلیم کیجئے، صبر کیجئے، اللہ سے اپنا تعلق جوڑیے، اللہ سے دعا کیجئے. اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے، اللہ تعالیٰ جب چاہے اپنے مظلوم بندوں کی مدد کر سکتا ہے اور جب چاہے ظالم کا سر چھوڑ سکتا ہے اور ہر مجرم کو پکڑ سکتا ہے اور ان کو نیست و نابود کر سکتا ہے. ہمیں ناامید ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جب بھی کوئی ظالم پیدا ہوتا ہے اور حد سے آگے بڑھتا ہے، جب بھی کوئی فرعون پیدا ہوتا ہے تو کوئی مساوی پیدا ہوتا ہے، تو ہمیں ہمت ہارنے کی ضرورت نہیں ہے. اس طرح ہماری ایک ذمہ داری یہ ہے کہ جو بھی حالات پیدا ہوں، انسان مر جائے، مسلمان لٹ جائے، مار پیٹ
करके उसको चिथड़ा बिथड़ा कर दिया जाए, कभी हौसला नहीं हारना चाहिए। हमारी सोच छोटी नहीं होनी चाहिए, मोमिन की सोच बहुत बड़ी होती है। क्या सोच है भाई? मर जाना कोई नाकामी है, मरना कोई नाकामी है? अरे मरना ये हमारे लिए कामयाबी है, हम मौत से नहीं घबराते। मरना ये कोई बुरी बात है? जो भी दुनिया में आया हर एक को अगर नहीं भी मरना है तो मौत से क्यों घबराते हैं? मौत से क्यों घबराते हैं? ऐसा काम करे, ऐसा अमल करे, आखिरत की फिक्र करे कि जो ऐसा काम करे कि जो हमको आखिरत से करीब कर दे, आखिरत में कामयाब कर दे। मरना हर एक को है। अरे फोना आदमी अगर कोई मार दिया गया, ठीक है, गम की बात है, तकलीफ की बात है, हर होनी भी चाहिए, लेकिन इसके जरिए से क्या आदमी इस्लाम को बुरा भला कहे? इसके जरिए से ईमान को बुरा भला कहे? अल्लाह को बुरा भला कहे? अपने हालात का सही जायजा ना ले और इल्लाम नौजिल अल्लाह को दे दे, अल्लाह की तरह से अभी बदजन हो जाए, ये क्या हो रहा है? इतना जुल्म मुसलमानों के साथ, ये काफिर इतने अय्याशी में, इतने ऐसो इज्जत में, इतनी फरावानी में, मगर मुसलमान मजलूम है। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा नहीं होना चाहिए। हर एक को मरना है, इसलिए इंसान को आखिरत की तैयारी करनी चाहिए। आदमी मर गया कोई टेंशन नहीं, या आदमी मार दिया गया कोई गम की जरूरत नहीं। मरना ये नाकामी नहीं। अरे मोमिन की सोच तो ये होती है, ये मरा नहीं, अरे मरने के बाद उसको असल जिंदगी मिल गई। काफिर की सोच क्या है? ये मर गया खत्म हो गया, ये मर गया खत्म हो गया, इसका मतलब अच्छा है, अच्छी मौत, अच्छी जिंदगी पाएगा, बुरा है तो कुत्ता और बंदर बन जाएगा, चूहा बन जाएगा। मगर मोमिन की सोच क्या है? इंसान जब मरता है इस दुनिया के झमेले से आजाद होकर के आलम बरज़ख में दाखिल होता है, जहां आराम के लिए सोना ही सोना है, और जब कयामत कायम होगी तो जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। तो दुनिया के झमेले से आदमी नजात पा जाए, क्या यह अच्छा नहीं है? तो कभी भी इंसान मौत से ना घबराए, मौत से टेंशन ना ले, हमेशा आदमी और मोमिन की सोच ये हो कि हम आखिरत के बंदे बन जाए, आखिरत के चाहने वाले बन जाए। अगर आखिरत हमारी संवर गई तो फिर जिंदगी का हर मसला हल हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले जादूगर भी थे, मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले वो जादूगर भी थे जो चाश्त के वक्त सुबह सवेरे मूसा से लड़ने आए थे, मगर जवाल आफ्ताब के वक्त मुसलमान हो गए। फिरौनियों फिरौन के लोगों ने क्या किया? मारना शुरू किया, धमकाया, डराया और कहा तुमको हम हाथ पांव उल्टा काट करके इसी झाड़ और इसी खजूर के लंबे दरख्तों पर उल्टा लटका देंगे। मगर उस वक्त के मुसलमानों ने क्या कहा? फख दिमा अंतकात इनमा तकदी हाजी हाजत दुनिया, फख दिमा अंतकात इनमा तकदी हाजी हाजत दुनिया। हमें मौत से क्या घबराते हो? मौत से क्यों डराते हो? अरे ये तो आनी ही आनी है, चाहे यहां आए चाहे वहां आए, तुमको जो खाना खा ले। इनमा तकदी हाजी हाजत दुनिया, तुम तो सिर्फ दुनिया की जिंदगी चाहते हो, मगर हमारी सोच क्या है? आखिरत की है। ये सब जिम्मेदारियां हम पर हैं कि हम अपने ईमान अकीदे को दुरुस्त कर लें, अपने अंदर चेंजिंग लाएं। ये हालात जो बिगड़ रहे हैं ये सब हमारे करतूत का नतीजा है। आप सिर्फ गौर कीजिए इस वाक़े से कि प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में मुसलमानों का सबसे कठिन दौर जो आया था वो कौन सा था? जंगे उहद का था। जंगे उहद में 70 से ज्यादा मुसलमान शहीद कर दिए गए। क्यों शहीद कर दिए? जीती हुई जंग मुसलमान नाकामी की तरफ बढ़ गए। ये तो नहीं कह सकते कि हार गए, लेकिन मुसलमानों का माली खसारा, जानी खसारा तो हुआ था। मगर अल्लाह ताला ने इस ज़िम्र में क्या कुरान करीम में फरमाया, कहा मुसलमानों का अल्लाह का हारा। ये क्या हो गया कि अभी 313 थे तो हम जीत गए, आज हम क्या हजारों में हैं तो फिर हम हार गए, हम नाकाम हो गए, हम मार दिए गए, पीट दिए गए, शहीद कर दिए गए। अन्ना ला के हाथ ये कहां से हो गया? कुल हुआ बिन इंद अनफुसिकुम, कुरान ने कहा है तुम्हारे करतूत का नतीजा है। कुरान ने क्या कहा? किनसे कहा? मुहासबा करें अपने आप का कि अल्लाह रब्बुल आलमीन यहां पर जहां 70 से ज्यादा मुसलमान शहीद हो गए,
مسلمانوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ کیا ہو گیا, 313 تھے تو ہم غالب تھے, آج زیادہ ہے تو ہم مار دیے گئے, ایسا کیوں ہو گیا؟ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, یہ تمہارے کرتوت کا نتیجہ ہے, تم نے ایسا کیا اس لیے ایسا ہوا. کیا کیا تھا مسلمانوں نے؟ صحابہ کرام نے کیا کر دیا تھا؟ کون سی غلطی ہوئی تھی؟ کون سا گناہ ہوا تھا؟ جی اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا, دیکھو اس درے پر, اس گھاٹی پر تم رہو, یہاں سے ہلنا نہیں. 50 تیر اندازوں کو کہا یہاں پہ رہو. عبداللہ بن جبیر یا جبیر بن عبداللہ, ایسے ہی کوئی صحابی تھے جو بڑے اچھے تیر انداز تھے, ان کو کہا کہ تم یہیں پہ رہنا, ان کو کمانڈری تھی, قیادت تھی, تم کو یہاں سے ہٹنا نہیں, چاہے جنگ کا کوئی بھی نقشہ بدل جائے, چاہے ہم ہار جائیں یا جیت جائیں, کسی بھی حالت تم کو یہاں سے ٹلنا نہیں ہے, ہٹنا نہیں ہے, یہیں پہ رہنا. مگر مسلمان غالب آ گئے, مسلمان جنگ جیت لیا شروع کے دور میں. تو اب مسلمانوں نے کیا کہا, نہیں نہیں چلو چلو, ہو جنگ ختم ہوگی, جنگ ختم ہوگی, جنگ ختم ہوگی. اس گھاٹی کو چھوڑ دیا, پیچھے سے فوج آئی اور پھر مسلمانوں پر حملہ کر دیا. یہی مسلمانوں سے غلطی ہوئی تھی. ذرا ہم اپنے آپ سے پوچھیں, صحابہ کرام نے ایک چھوٹی سی غلطی کہ پیارے نبی نے کہا کہ یہی رہنا, یہاں سے ہٹنا نہیں, مگر وہ مسلمان ہٹ گئے, یہی غلطی ہوئی تھی. اس غلطی کی سزا کیا ملی؟ 70 سے زائد مسلمان شہید ہو گئے, جیتی ہوئی جنگ مسلمان ناکامی کی طرف بڑھ گئے, شکست کھانے کے قریب ہو گئے, جانی اور مال نقصان ہو گیا. ہم اپنے آپ کو محافظ کریں, ہم اللہ کی کتنی نافرمانی کرتے ہیں, سنت کی کتنی مخالفت کرتے ہیں. ہمارے اندر بدعت و خرافات ہو, ہم کو دنیا میں عزت نہیں ملے گی. زور ذلت و صغار والا امری, پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اس قوم پر اللہ کی ذلت مار دی گئی جس نے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی مخالفت کی ہے. صحابہ اکرام سے ایک غلطی ہوئی, جیتی ہوئی جنگ ہار گئے. اور جو جنگ بدر میں 70 کافروں کو مارا تھا, 70 سے زائد مسلمان شہید ہو گئے. ہم اور آپ زندگی بھر میں صبح شام سنت کی کتنی مخالفت کرتے ہیں, اللہ کے دین کی کتنی مخالفت کرتے ہیں, تو پھر ہمارا حشر کیا ہونا چاہیے؟ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کی اصلاح فرمائے, ہم سب کو ایک اور نیک بنائے. اللہ رب العالمین بگڑتے ہوئے حالات میں ہم سب کو ثبات قدمی عطا فرمائے, دین پر جم جانے کی توفیق تو دے. اللہ رب العالمین ہم سب کو نمازی بنائے. ہم میں جو مریض ہیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے. جو بیمار ہیں, پریشان حال ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے. بدل بگڑتے ہوئے جو حالات پیدا ہو رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اس ملک کو ہمارے لیے امن اور امان کا سامان بنا دے. جو مسلمان جہاں بھی بستے ہیں وہاں مظلوم اور پریشان حال ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مظلومیت کو دور فرمائے, اپنے فضل و کرم سے اور اپنی طاقت سے ان کی مدد فرما. اللہ رب العالمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. میں دعا کرتا ہوں اللہ رب العالمین اس مسجد کو بنانے والے اور اس مسجد کو بسانے والے سب کو اللہ تعالیٰ تو اپنے فضل و کرم سے اپنے جزائے خیر عطا فرما. رب العالمین جو اس مسجد کو چلانے والے ہیں, آباد کرنے والے ہیں, ان کے حوصلوں کو جوان رکھ اور ان کو صحت تندرستی عطا فرما. رب العالمین یہاں کی جمیت و جماعت کو دن دنی چوگنی رات ترقی عطا فرما. جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرما. یہ جو بھی مریض ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بیماری کو دور فرما. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.